ਮਿਆਮ ਰਾਜਾ ਸਗਿਆਨ ਸਾਮਾ ਮਿਆਮ ਨਾਲ ਤਲਕ ਹੈ ਰਾਜਾ ਸ਼ਿਦਾ ਸਾਮਾ ਮਿਆਮ ਰਾਜਾ ਔਰ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਰਾਜਾ ਸੋ ਸਭ ਕੜਿਆ ਨਾਲ ਤਲਕ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਪ੍ਰਾਣੀ ਚਾਹਤ ਹੈ ਸ਼ੇਰ ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਗੱਲ ਸਰਕਾਰੀ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਫਰਮਾਨੇ ਆਣੇ
سارے دوست پر آرال کے بہنے تو انہوں مرخوموں کے کس طرح یاد کرنے جناب انور فرا قریشی سرکار کچھ اس طرح فرمانے نے
شير راجا رفان آدم يوكي راجا سرندر عجب صاحب راجا عمر مستاق راجا تائر کلیار راجا سکندر بغلا راجا نبید کلیار راجا لان جمیر راجا ویس سامن چوب رکم جوید خطرہ ستیرم گروپ راجا ذکار مرحوم راجا علی ممیام راجا عثمان مہرا راجا عثمان بغار راجا روحیت احمد استاد بلال نارا باجا سکول چو گدار افضال کیا نی بغلا رجوان إن سالانا رجاد مطابق شو آواز آئی سرکار فرمانے نے
میں میرے بھائی عمر گیلانی مرحوم انہاں کو یاد کیتے ہاں اللہ پاک نے یاد ہوائے اللہ پاک اس سارے براہ کی جوادہ رحمت جوادہ آتا ہے وہ بھی ساری سوجہ مسلک سا بس اللہ کی منظور اس طرح سا اللہ پاک اس نام جہاں چنگا کرے اس کی یاد کیتے ہاں پچھے آواز آئی سرکار سنمانے نے Oh,
شريف رشيد ورد سرگارنا لکھا رہا شکرانا جتا صاحب ورنہ جڑے دیگر دوستے انہیں چاہتا ہے سرگار فرمانے آنے
ਬੈਠੇ ਨਾ ਗੱਲਾਂ ਰਾਜਾ ਹਲਕ ਕੀ ਅਸੇ ਰਜ਼ਾ ਦਾ ਸਾਹਿਬ ਰਾਜਾ ਨਵੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਲਗਾਏ ਨਾਲ ਰਾਜਾ ਅਧਿਕਾਰ ਮਰਹੂਮ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਰਜ਼ਾ ਦਾ ਹੁਦਾ ਬੋਲ ਔਰ ਆ ਜਾਈ ਸਰਕਾਰ ਸਰਮਾਨੇ ਨੇ ਲਗੀਆਂ ਦੀ ਰੱਖਦਾ ਲਾਜ ਕੋਈ ਕੋਈ
كسرى نسلي
سردار عثمان شبیر سبزوی انہوں نے کہا تھا مطابق اور میرے بھائی افضال و افجال و آچھا گروہ انہوں نے نظر راجہ بابا جنجوہ اذان و افجانو عماد کیانی صاحب سردار اسناد سبزوی انہوں نے نظر سرکار فرمانے نے We'll be right back.
صلی اللہ علیہ وسلم